पेश है गुड मॉर्निंग J&K। बाना बनो मुत बे सही म्यान हक अख इम्तहाना बे सही रास छवन बेकरारी हिश यवान बेखुदी हुंद अख बहाना बे सही म्यान हक अख इम्तहाना बे सही। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, आदाब। तो सारे दोस्तन हुंद वछ वंज इस्तकबाल तुहंदिस मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K संदर। इंसान ये फिरतन अंद अंद सरसी, यह गन दोस्तन हुंद, रिश्तेदारन हुंद, हमसायन हुंद, दुकान खसतन, ऑफिस गसतन, मगर तव पत अंद अंद फिर आखरस पे पन गर वापस गर अस्तन क्यों सो लॉकट अस्तन, बोर्ड अस्तन, नव अस्तन, प्रोन अस्तन, मगर इंसान अंद अंद फिर आखर पन गर वातान। तो अमे आई जदीद दौरस मज यद वन अश वनस इंफॉर्मेशन मुख्तलिफ जरिए मौजूद मुख्तलिफ सोर्सेज मौजूद या एंटरटेनमेंट मुख्तलिफ सोर्सेज मौजूद तवपत तो सोशल मीडिया पूरे दोहस वचित टी वी पे मुख्तलिफ चैनल्स वचित आज याख चैनल दूरदर्शन तो याख प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K जरूर वचान यह यकीन सान बापत एजाज कत अम बापत तुहंद सेठा सेठा शुक्रिया। अमे आय रूजिव यथ प्रोग्रामस लोल बरान तिकाज के अशिन सिर्फ तुहंदन टीवी स्क्रीनन ता वातान के बल्कि अश तोहि ताम तुहंदन गरन ताम तुहंदन दिलन ताम ते वातान हर दो हर सुबह 8 बज पठे 9 बजन ताम डीडी कशिर पे। आज छ जनवरी रतच 23 तारीख त आथवार हुन दो त आथवार द छ सैन आश या आसान इकवट बेहमो गरिक सारी बच रलित मिलित चाय दाम चमो कथा बात करो अति मज मज अ दिल बहलाया गान तो तम पत यह आथवार कित कन खास बनाव सो त्रो तु अस पे मगर तुह तु रखंड करार कर हना प्रार अजक प्रोग्रामस में शरफ मेजबानी अस हासिल बह रोज तुज मेजबान इकरा आखुन तो प्रोग्राम शरीक मेजबान वसाफ जीलानी। अस्सलाम वालेकुम, तुम ठीक वसाफ? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया इकरा आपका। सुबह बख़ैर नाज़रीन, आदाब, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में बहुत बहुत खुश आमदीद। एक और रोशन सुबह, एक और रोशन दिन, हम सबको मुबारक और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, एहसान है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, इस सुबह का आगाज़ एक कॉल से करना चाहेंगे और मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब जो कि एक बड़े ही आलिम, राइटर, फिलोसोफर, स्कॉलर और हाल हाल में ही उनका इंतकाल हुआ, दिल्ली से उनका ताल्लुक है और एक बड़ी ही ज़बरदस्त बात कहते हैं, एक बड़ी ही गहरी बात कहते हैं। और बात यूं है कि जो समंदर का पानी होता है वो अक्सर जो है उसमें एक खासियत होती है और वो खासियत इकरा यूं होती है कि वो हमेशा जो है आगे की ओर बहता रहता है, आगे की ओर बहता रहता है और वो कभी रुकता नहीं।
वो कभी थमता नहीं, वो कभी पीछे नहीं मुड़ता। और वैसे ही हमारी जिंदगियों में भी हम अपने आप को देखें तो हमें भी अक्सर मुसलसल आगे की ओर बढ़ना चाहिए, आगे की ओर कोशिश करना चाहिए। वो जद्दोजहद, वो मेहनत मशक्क़त ज़िंदगी में आगे बढ़ने की, वो मुसलसल जो है करनी चाहिए, क्योंकि अगर हम रुक जाएंगे तो हम ये समझ लीजिए कि पत्थर के बन जाएंगे। तो एक खूबसूरत बात से हमने सोचा कि आगाज़ करें, और बिल्कुल हौसला कि आप तक ये जो है कुछ बातें हम सुनते हैं, कुछ बातें हम पढ़ते हैं, और फिर जो जब भी यहाँ पे आपसे मुलाकात होती है तो सोचते हैं आप तक वो बातें पहुँचाएं। और नाज़िम मोहतरम, इसके अलावा हम मौसम के हवाले से भी, शहराओं के हवाले से भी अपडेट्स आप तक पहुँचाते हैं। और क्या रहेंगे आज दिन भर मौसम के मिजाज और शहराओं के हाल? सबसे पहले मौसम के मिजाज, आज श्रीनगर मतलब आलूद रहेगा, हल्की फुल्की बर्फबारी के इम्कान हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 6 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 1 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में मतलब अबर आलूद रहेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 8 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। लेह में मतलब अबर आलूद रहेगा, हल्की फुल्की बर्फ और बर्फबारी के भी इम्कान हैं, ज़्यादा से ज़्यादा -5 डिग्री सेल्सियस और कम से कम -12 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। नाज़रीन मोहतरम, यह था मौसम का हाल। शाहराओं की ओर चलें तो आज NH 44 श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है, ताहम माल बरदार बड़ी गाड़ियों को आज जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त मिली है। SSG रोड मुगल रोड पर आज भी ट्रैफिक की नकल व हरकत को मुलतवी किया गया है। मजीद जानकारी के लिए आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर नंबर दस्तियाब है, नंबरात पर कॉल करें ताकि आपको लेटेस्ट ट्रैवल एडवाइजरी मिले। और इसके अलावा नाज़िम मोहतरम, आप ओवरली अपडेट्स भी हासिल कर सकते हैं सोशल मीडिया नेटवर्क्स पर। नाज़िम मोहतरम, आज आतवार हूँ दो तो आतवार हूँ दो यही कोशिश जो कि अस बनाओ ये म्यूजिकल आतवार ये कोशिश करा कि बनाओ तुज यह आतवार बड़ हसीन आतवार, क्या इसके साज सी प्रोग्रामों का आगाज करा। और इकरा, आज किस गुलकार को हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है? बस पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे नाजन तक जरूरी मालूम पहुँचाने के लिए, और इसके साथ साथ आपने जो हिंद दे दी हमारे नाजन जी। इसके नशिस ना प्रोग्राम के आगाज से मंज अर्ज करान कि यह आतवार खास बनावन अमुक एहतमाम प्रोग्राम मज थोमत यह आतवार कित कन रंगदार मजदार बनावन अमूमन यम जन सन दोस यम विकनस वचान अत मन वारे तम दोस यम जन मौसी सत लोय खोय थावान या मौसी हिंद बड़ शौकीन चस बि तम पत यम सात आतवार दो इकवट बेहान यम यह एक्सपेक्ट करा यह आश थावान कि आज आस प्रोग्राम मज आतवार दा गुलोकार जरूर यम जन यह आतवार सन मजदार तो नाजिन मोहतरम कोशिश सन तहे कोशिश कि तुज एक्सपेक्टेशन तुज आश है या तुज वमेज तथ पे करो पूरी पूर वन कोशिश। आज यम प्रोग्राम गुलोकार तशरीफ फरमा यमन मौसी सत बिलखसूस लुक मौसी सत अल पल 30 वरियन हिंस वाबस्तगी 30 वरी खत ज्यादा आन ग मगर मौसी हूं खास फॉर्म बाला अपर यमुक आगाज सपुत चलंद यमि शुरुआत यमुक आगाज इंट्रोड्यूस कर गुलाम नबी डोलवाल सबन तो सो चलंद कह लूक तम पमो जन सो ब्रो पमो जन तथ लोल बोर तो आज आज तह लूक तम यम जन बड़ शौकीन यम जन शौक थवान बोझ चलन तो तमो वसाफ तो तमो शमूलियत करा सन अजीक यम जन मेहमान तम वस स्टूडियोस मज बनफसु नफीस तशरीफ फरमा इन सत करना तुज मुलाकात सन अजिक मेहमान गुलाम नबी शाखसाज तुह सबाल सठा शुक्रिया योर तशरीफ अन बाप तो युद्ध साथ दिन अजक प्रोग्राम ढोलक मोहम्मद यूसुफ भट यम जन ढोलकस पे आज तुह सा दिन तुह सठा सठा इस्तकबाल शाखसा सब यम ब्रोह कत बात हिंद यमि सिलसिलुक आगाज करो ना प्रोग्राम आम दोहन म आगाज ही करान प्रोग्राम अक खूबसूरत डल वातना पे नाजरन तम मौसी सूरत मजान अज रिकॉर्डेड ना कह बल्कि लाइव वात नाजरन ती खिश मे ती खिश कि करो नातिया कलाम सी प्रोग्राम आगाज अगर मुमकिन करो बस मैं रसूले खुदा आलम बादशाह रसूले खुदा
امتك شو رهان ما رسول قضاء عالم بعد شيا رسول قضاء اسن گنی خان شمار کاست کاست گمود اسن گنی خان شمار های های کاست کاست گمود نستاس چوی باک کن کتا رسول خدا دست رو بکر کن کتا رسول خدا خدا دست رو بکر کن کتا رسول خدا بادشاہ رسول خدا عاشقاں است عارفان دایدی دایدی لادان آشکانی ایرفان هایدی لادن آشکانی ایرفان دویدی دوید لادن هوا عشق دا دین دوا رسول خدا عشق دا های های عشق دا دین دوا رسول خدا های عشق دا دین دوا رسول خدا خدا عالم بادشاہ رسول نوری بار واہ واہ نوری بار حق پیدا رسول
مدینس ونک احوال مینی شاہدینس آسنا صبح یہ وقت سو وقت یت مز سن سلام دربارس مز قبول گھ سٹھا سٹھا شکریہ یہ خوبصورت دول سان ناظرین تم واتن خاطر تو ام سی پروگرام آغاز کرنے خاطر تت بات ہند سلسلک آغاز کرو ضرور مگر فی الحال رکو اکہ وقفہ خاطر ٹھیک ناظرین محترم ایک مختصر سا وقفہ لیتے ہیں اور ہم جلد حاضر ہوتے ہیں گٹہ مزن یی زن گاش اس روزن پگہچ آش اس رشتن برہو گوڈ اس پکھن کڑہو باش سیمٹیک سیمنز رشتن ہز مضبوط عمارت نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے دو سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021 9991. ویلکم بیک ناظرین تھی وچ پروگرام گڈ مارننگ جے این کے تو پروگرام آغاز کور اس اک رت کلام ست آج اس مہمان تشریف فرما غلام نبی شخصاز تو یہ فوک سنگر تو بیشی یمن ست ڈولکس پہ محمد یوسف بٹ صاحب تو غلام نبی صاحب ساری خود گڈ اس پروگرام کی فارمیٹ تو ام حوال یا سو ساری خود گڈ تہندی زندگی متعلق زانن تو کت زائ تھی کت پلیو بڑیو تو یت موسیقی ست کت پہ گو لوکھ تو ات پہ تر تو روشنی بہ زامت حضرت دِوسر گنڈی پورہ تت ون یت سی مے لوکھ وراثت اچھا اس میں یہ کلام گیو غلام حسن گنپور یہ شاعر تم اچھا کت روز باقی یہ ام سز کتاب یہ آبرو تہ گ تپتہ مے نیتر کورمت خاندارن کرم کوکر ناگ تو بسان چھس بہ تھی اچھا ونکس کوکر ناگ بسان ٹھیک لائف اور رہبری اس پنس امس فادر سنس اچھا اچھا یہ استاد یہ ہر کھانا میوزک زانن اچھا شہنائی فنکار اس یہ سیتار نواز اس یہ بوڑ بار کلاکار خدا دوست تہ اس اچھا سنتور نواز وسم پہ ریڈیو آپرو تیمت ات اوسمت یہ گون سان تروٹ وار کال ہیت ٹھیک خدا دوست تس ایم سی ست اس لوکٹ سٹھا بچہ اس ٹھیک ٹور بارن
سوشوی سیچی اتسیت وابست کرن زیچی توی دیدن بونت کنی اچھا اچھا یم چھو تای یم چھو برادر اچھا تیو بیاد برادر سوز گورنمنٹ سرویس تی کرن تمس من فاروق احمد گنڈ پوری اچھا یم زن سٹھا کلاکاری صوفیانہ زانن وول ونکس تی گیون ریڈیو تی وسط پروگرام کرمت وارا بیاکھ چھو تمس من غلام محدین تمس لڑکہ ون تمس ون اعجاز احمد گنڈ پوری یمس میوزکس من کلاس تی کورمت سچ یس وابستہ اچھا ورا ساتھی یہ بڑا سطح بڑ خوبصورت اتھ کن زن اسہ پروگرام کس آغاز من آز کرو کہ تہذ یس زن یت ست وابستگی لوک موسیقی ست الہ پلہ ترہن ورین ہز وابستگی زیادہ کم نی کی ات من چھو تھی چھکر تو روف تی گیوان تو چلن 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 کیاز تو ات ست کت کن سپز لائق ہوئے یہ خاص فارم آف میوزک چلن تو ات ست گوم دی لگا کمن وچت کمن وچت گوم گلانی بھی ڈھول والس گلانی بھی ڈھول والس وچت گوم بخشان لسکن سوز گیون شان لی جادہ پان استاد ایس زبردست استاد بلکل تمن سے چھت تو ہز ملاقات سب تیم نہ کی سب نہ تمن دون اس ب تمن دوہن ایسے لگتی تے یہ تو اس نہ ملاقات چھن البتا بوز مت چھن ریل یو پرتن بولا ما مر دور والسن بولا نی بی دور والسن بے شک ارکا ہاں نا کی گن کنس دیم ڈول کوسا اس سو یوس تے سان ناظرین ان تام وات نہیں مے بس سو ڈول وات نہیں تو یوس گڈنچ لٹ تے ایسے کنجا ایسے نہ کوئی محفل مز بیٹھ مے تے نس ایسے گیومت سو ڈول اگری وات نہیں انتخاب چھو تہ پانو یہ کیسا تو یسان چھو سانے ناظرین ان تام وات ناون تو وات تو شو یسان دیم ڈول دیم گیون بتا کا سانے ناظرین ان تام وات ناون وگر تو تر بس کیا چھ تل پرارا شی دل کس تون سہودار چلن سچت پنین جامن ہا با مرمو نکھ دل کس تون سہودار چلن سچت پنین جامن ہا با مرمو سچت کھور حلو مے نام رنگی بین نکھ پتہ ہی پانس ہاتیا کرمو مے چھ دل کی تونس دار تے بند سے چھت مانگن رامن تا کرمو یہ دشار دے کی راج دل گاند نوت ہوتی خوش نہیں کی دروس کم بلو یہ دشار دے کی نمری دی آز
خوبصورت سٹھا جان تو واریہ اصل کلام اس ات مز تو تھی لیکھو تھی کہ یہ کہند کلام آخرس بالکل اچھا چونکہ تھی چلند گیوان یہ خاص فارم آف میوزک یم سات اخ انسان کھانا تہ فارم چھنا گیوان چھکر روف گیتن یا چلند گیتن امس امہ حوالہ ساری معلومات امس پتہ کہ یہ کیا بیسکلی ات مز کم انسٹرومنٹ واعن یہ کت کن ہم فارم کھت مختلف سان ناظرین زن ونکس وچان سن تم تم زن شاید پائے آس کہ چلند کیا تہند خاطر ون تم یہ چلند کیا چلند کت ونو چلند اصلی چلند سوری چلند ٹھیک پورک نا سات وقت زبان ولان بھی ڈھول والن زبان درائی گو تم بدل کمپوشن ات نت سوری کن چلند نت چلند سوری چلند سوری یہ ٹھیک ات منا کی خاص انسٹرومنٹ واعن زن یم سات چھکر یا روف یم سات گیوان تک من تم انسٹرومنٹ واعن کی تم خاص انسٹرومنٹ تھی پتہ کہ کم کم زن چلندس من واعن چلندس من برنجو اچھا تبل اچھا نوٹ رباب تکوس سارنگ تک ہر کھانا چیز ہوں ات من استعمال چلندس من صوفیانس من صوفیان تل نوتام یوتام سارن رباب نوٹ پن در برابر آتے پہ چلن ات زیادہ پہن لگان دولت ٹھیک برنجو تو ہارمونیم یہ چیزوں سی یہ زیادہ بوٹ کھسان شبن یمک لائٹ ہیڈ سفید دولت تو بیس اتفاق کتر یہ کہ آج وچان کہ کوک سٹیڈیو وغیرہ تم انسٹرومنٹ پلے کرنے ڈفرنٹ انسٹرومنٹ پہ تھی غلام نبی ڈول باز صبن کار انسٹرومنٹ یوز کرمت بڑے اخ کنٹریبیوشن تم سانہ میوزکس مز تو اس دپتو حضور تہ یور یون گھن دور درشن یا آل انڈیا ریڈیو ات سا کی وابستگی آرٹسٹ کر گئی گوڈنچ لٹ کر گئی تھی ریڈیو وچ سو سٹوری ہیکو تھی دپت شیئر کرت سو کیوت منظر اس سو کیا ایکسائٹمنٹ آسا سو واریہ زیادہ کہ پگہ سو اور گھن ریڈیو اس پٹھ یل تھی بوزان اسو تات متعلق دپتو اس ریڈیو اس متعلق کیم سات اس گھن ریڈیو اس پروگرام چھ آسن اس دہ وہ ؤری گئی اس وابستہ ریڈیو سیت یور آس کم پہ دور درشن حالات دن اجازت اجازت وجوہات کی ات دت مت اوترے اس مے ٹور نومبر ریڈیو پروگرام پروگرام ٹور نومبر یہ چلند اچھا اچھا اس زن خاندان نا تہن تہ ون کہ تم ساری موسیقی وابستہ تک من چلن تھی یت گیوان کن چلن تک منس بہ گیون زیادہ پہن چلن تم چھکر تو روفی زیادہ پہن چھکر تو روف بیاس اخ لکٹ بچہ اس بھائی سن لڑکہ غزل وزل تہ گیوان گیون غزل زیادہ پہن تھی مے بوز کہ بوزنے کن آو تھی قوالی تہ گیوان قوالی تہ گیوان کاشر قوالی مے پتہ کہ قوالی اس زن سو ات کن کھسان کہ تک گھر دہر دہر نا سو مزہ سو گیونے وز تو مگر تو یہ گزارش اخ کرو ضرور روف یا چھکر یہ کینسا تو یسان سان ناظرین تام واتن تو سہ روف تو چھکر تھو پنی آئی نہ تیار کرت اکہ وقفہ خاطر تمہ پتہ بوزو سہ ضرور ٹھیک ہے ناظر محترم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور اس کے بعد جیسا کہ ہم نے ابھی ان سے درخواست کی کہ چھکر یا روف یہ بوزناؤ تھی ضرور تو روزیو وچھان پروگرام گڈ مارننگ جے این کے Thank you.
روزن ہی زنگاش اس روزن پگ ہچ آش اس رشتن برہو گوڈ اس پکھن کڑھو باش سیمٹیک سیمنز رشتن ہز مضبوط عمارت नामवर आईवीएफ सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बेऔलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले दो सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे। तशरीफ लाइए वरदान आईवीएफ सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएंड के। नाज़रीन मोहतरम, हम लोग यही अखबारात की सुर्खियां ही देख रहे थे कि कौन सी ऐसी सुर्खी है जो हम आप तक प्रोग्राम में पहुंचाएंगे। तो जाहिर है वो सुर्खियां भी हम लोग पहले ही वो हाईलाइट करके रखते हैं जो हमें अब तक पहुंचानी होती है। मेरे पास एक मकामी अंग्रेजी रोजनामा है और इस अखबार से ये एक अहम सुर्खी आप तक पहुंचाते चले। देयर इज अ टाइमलेस बॉन्ड बिटवीन तमिलनाडु एंड जम्मू कश्मीर। एलजी मनोज सिन्हा अटेंड्स वितास्ता फेस्टिवल एट कालक्षेत्र फाउंडेशन इन चेन्नई। जी मेरे पास भी मकामी अंग्रेजी रोजनामा, इससे भी एक खबर शामिल प्रोग्राम करना चाहेंगे। भारत जोड़ो यात्रा एंटर्स लास्ट लैप इन कश्मीर। प्रियंका महबूबा ज्वाइन मार्च, यात्रा एंड टुडे। राहुल्स रैली टू बी बिगेस्ट सिंस 2019। ओवर 25,000 पीपल लाइकली टू कवरेज एट एसके क्रिकेट स्टेडियम ऑन मंडे। जी नाज़रीन मोहतरम, में एक मकामी उर्दू रोजनामा मेरे पास है और इस अखबार से ये एक अहम खबर सुनिएगा। हिंदुस्तान को दुनिया की तौकात पर पूरा उतरना है, सब मिलकर मेहनत करेंगे और कामयाबी सबकी कोशिशों से मिलेगी। वज़ीर आज़म। जी मकामी अंग्रेजी रोजनामा, इससे भी एक खबर आप तक पहुंचाना चाहेंगे। वी द पीपल के उनवान से, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एम्स एट चेंजिंग डायनामिक्स ऑफ एजुकेशन सो इट नीड्स सेंट पर्सन इम्प्लीमेंटेशन टू चेंज एकेडमिक पिक्चर इन जम्मू एंड कश्मीर। जी तो मौसम और ट्रैफिक के हवाले से जरूरी मालूमात हम आप तक प्रोग्राम के आगाज में ही पहुंचाते हैं, लेकिन कुछ ऐसी खास खबर होती है मौसम के हवाले से बिलखसूस जो हम फिर अखबारात के जरिए से आप तक पहुंचाते हैं। अखबारात में जो शाया होती है इस ताल्लुक से जरूरी मालूमात वो भी हम आप तक पहुंचाते हैं। तो इसमें मौसम के हवाले से ये खास खबर शाया हुई है, मेट इशूज येलो वार्निंग, हेवी स्नोफॉल लाइकली ऑन मंडे। जी एक और अंग्रेजी रोजनामा, बॉलर लेक विटनेसेस न्यू बर्ड साइटिंग्स। जी आखिरी रोजनामा मेरे पास बचा है, ये मकामी उर्दू रोजनामा है और नाज़रीन मोहतरम इस अखबार में दिलदोज खबर शाया हुई है, मियां बीवी और बेटी तीनों की लाशें रामबन के मकान से बरामद, मामला पर असरार, इलाके में सनसनी और अंजोगम, पूछताछ का सिलसिला जारी। जी मेरे पास आखिरी मकामी उर्दू रोजनामा स्पोर्ट्स पेज से आप तक एक खबर पहुंचाना चाहेंगे, हिंदुस्तान करो या मरो मुकाबले में जीतने के इरादे से उतरेगा। जी हाँ नाज़रीन, न्यूजीलैंड के साथ सीरीज चल रही है और न्यूजीलैंड ने एक जीत हासिल कर ली है 3 सीरीज के मुकाबले में। जी नाज़रीन मोहतरमा, आज हमारे साथ मेहमान तशरीफ फरमा है मोहम्मद गुलाम नबी शाखसाज और इंस्ट्रूमेंट पे है मोहम्मद यूसुफ भट साहब। तो गुलाम नबी सिद्दीक पटिकरण आगा एम्ब्रोट कर आरज जिकी कैसा बोझने कैसा कावली कोशिश कावली या कावली अगर न मुमकिन सब दे रोफी अच्छा कर चलो सर ताकि बाहर ते बस सामने जो ते लगन ते मैं कर बा अंदाज थी इतने दम जाय कर इतने पनन इतने दम जाई कर इतने पनुन यार मशी मशी इतने जा अश्क छोड़ जीर बमी इसने दम लाई कर ये सनात आस बकैती जास बकस जाओ ये पूस ये
سن آس بکیتی زاس بکس زاوم نموس مال او لاد ماشی گیت ماشی خالر ماشی پسند آو نا اچھا ومیز کران زی یم ناظرین گھر بہت اس وچھان چھ تمن تہ آس یوتھ پسند دیوان اس ون تو زی یس تہی نش یہ چھ نا اک آرٹ آسان اک کلا آسان اکس انسان سے ہنر آسان ٹیلنٹ آسان یہ پریزنٹ کرنک موقع میولا تہی کشیر نیبر کن جائے کشیر من چھو تہ صوفی مجلسن من گھان تک پرفارم کران اکثر اکثر و بیشتر چھو تہ صوفی مجالسن اندر شرکت کران مگر نیبر چھا موقع میولمت یہ آرٹ ہیت گھنک فن ہیت گھنک نیبر تہ چھس گومت مگر ویسے تہ خیر چھس یہ کلچر ہیت اچھا پنن کلچر مے اس پنن گروپ الگ نیبر تہ چھ پروگرام دتمت مطلب مادہ کری چھس گومت کرناٹک چھس گومت اچھا اچھا یہ کوئی
دل ولی شو آنگنی شهر کانت شس بود مت یورش گاسنی نو زار شهر کانت شس بود یار کانت شو بود یمن یمن جای این شیء بیت تای شو از پن تھیٹر گروپ تھیٹر گروپ سے کی سیٹ شس بود کم کرن تا سن عالم دار باغا تھیٹر اچھا ٹھیک تو کار پر تا گروپ سے وابستگی بود میں تقریبا یمای وفوری اچھا وفوری بود تا سیٹ وابستہ ٹھیک تو تاسی چھتی تاسی تی شس بی یی ہت گسانیا برابر دی شس بو تاسی تن پات تیم مجید اچھا شانی تو نتی کار اچھا شانی تی شس ساتمز واین میوزیکل سیٹی شس بو گروپ ٹھیک ٹھیک شانی تی دی شس بو بجاون بو ڈول تی اچھا انسٹرومنٹ شو لگ بو تی سری جانا بجاؤں سر تو یوتھی تو دوبت شگسا کرناٹک تے پرفارم کرنے تچھ یمن تگا یہ فکری کشیر پچھو تی سکون ہیمن ایم سیتن مگر سورن شکم ہیوان اچھا گو سور سور اوٹ گسن گسن چے پکے چاسن سرکشا سان پکے ہاں پکے چاسن سرکشا تا چے ملابے کا کارن اچھا یہ سن شو ون جس بس سر گش مین پشتم تم سکیا ون بیوانان کے موسیقی وزن آسان چی نسچن سال ہدمانان کی ہیں بے ایشن اتشن ایشن زبانن تا محدود آسان لینگویج چھنی کے بے شک زبانن از محتاج چھنی آسان کی یہ کس انسان بوزان چھو کانو سنیت چھو گسان تو گو اچھا اچھا وان اچھو اک سیگمنٹ آسان یون سوشی اسان ضروری آتوار دوات ناو گوڈ مارننگ روزگار یتھ مزے پنے ناظرینن روزگار ہند حوال روزگار نئے نئے وسائل کیا چھ تم حوال زان چھ دیوان اچھا یسان تم برو یم برو اس تور کن گسو تا سٹوڈیوز کن گسو تم برو کہ کلام وات نے تو سانے ناظرینن تا یہ تو خوش گس انتخاب چھو تہ پان جہالتی سم تم تو بس حق آنا پتھرو سی باپی پتھرو سی باپی اگلائٹی سم تم بس آکاس پتھرو باپی پتھرو سی باپی یارن چھو ساتھی پتھرو سی ساتھی پتھرو سی باپی تے پتھرو سی باپی اج لائی کے سامنے تم کے بس ساتس منگ منگ سال انو مت راتس روج یکجا ساتس منگ منگ سال انو مت راتس روج یکجا یا ونن رات سہا کا تھل گئی I'd like to
وقم اجلتي صامكم اجلتي اجلتي صامكم اصر الحقيقه اصر الهبابي اصر الهبابي عيد المنباس ارى حرباس لو دل نرميها سٹھا زبردست سٹھا جان تو بیتی اصوس بوزن کی تند امی ہٹہ تو مگر تھی زانا اچھا یت پروگرامس مزہ سیگمنٹ تو تموی سیگمنٹ مجھے نظر محترم آتوار دہ آسان کی روزگار سیگمنٹ تو روزگار حوالہ کرو تہ ست بے شک تو مگر تمہ برٹ سیگمنٹ واتن سانے ناظرین تانت تو ات سیگمنٹ بڑ محنت لگان بڑ مشقت لگان تو اس پیش کران سلیم اعجاز کپرا صاحب اوور ٹو یو سلیم صاحب ناظرین محترم صبح بخیر پیش خدمت ہے روزگار کے حوالے سے چند اطلاعات آج کے گڈ مارننگ روزگار میں اور میں ہوں سلیم اعجاز کپرا آئیے آغاز کرتے ہیں اس اطلاع سے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر گاندربل کو مشن شکتی کے تحت ضلع گاندربل سے تعلق رکھنے والے امیدواروں سے مختلف اسامیاں پور کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں اسامی کی کل تعداد 4 اسامی کی تفصیل یوں ہے اسپیشلسٹ ان فائنینشیل لٹریسی 1 اسامی اکاؤنٹس اسسٹنٹ 1 اسامی ڈیٹا انٹری آپریٹر 1 اسامی اور ملٹی ٹاسکنگ سٹاف 1 اسامی ان سبھی اسامیوں کے لیے امیدواروں کی بالائی عمر کی حد 40 سال مقرر ہے اس ضمن میں آف لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 10 فروری 2023 ہے خواہشمند امیدوار اپنی درخواستیں اس پتے پر ارسال کریں ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر آفیسر گاندربل گورنمنٹ ڈینٹل کالج اینڈ ہاسپٹل شرین باغ سری نگر جے اینڈ کے یو ٹی کے ڈومیسائل امیدواروں سے کالج کے مختلف شعبہ جات میں ہاؤس سرجنز کی اسامیاں پور کرنے کے لیے درخواستیں طلب کرتے ہیں اسامی کی کل تعداد 17 اسامی کی تفصیل یوں ہے کنزرویٹو ڈینٹسٹری اینڈ اینڈوڈونٹکس 6 اسامیاں اورل اینڈ میکسلو فیشیل سرجری 5 اسامیاں پراستھو ڈونٹکس 1 اسامی پیریو ڈونٹکس 3 اسامیاں اور آرتھو ڈونٹکس 2 اسامیاں اس ضمن میں آن لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 9 فروری 2023 ہے مکمل تفصیلات کے لیے لاگ ان کریں www.gdcsrinagar.org جموں اینڈ کشمیر سپورٹس کونسل کو مختلف اسامیاں پور کرنے کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں اسامی کی کل تعداد 9 اسامی کی تفصیل یوں ہے ہائی پرفارمنس مینیجر روئنگ 1 اسامی نیوٹریشنسٹ ڈائٹیشن 2 اسامیاں میسور 4 اسامیاں ان میں 2 اسامیاں مرد اور 2 اسامیاں خواتین امیدواروں کے لیے مختص ہیں سٹرنگ اینڈ کنڈیشننگ ٹرینر 1 اسامی اور کنڈیشننگ ایکسپرٹ 1 اسامی اس ضمن میں آف لائن درخواستیں وصول کرنے کی آخری تاریخ 6 فروری 2023 ہے درخواستیں ارسال کرنے کے لیے پتہ ہے سیکرٹری جے اینڈ کے سپورٹس کونسل سپورٹس ہاؤس ایم اے سٹیڈیم جموں پن 180016 مکمل تفاصیل کے لیے لاگ ان کریں www.jksportscouncil.in گورنمنٹ آیورویدک میڈیکل کالج اخنور کو اکیڈمک ارینجمنٹ کے تحت نان فیکلٹی اسامیاں پور کرنے کے لیے جموں ڈویژن سے تعلق رکھنے والے ڈومیسائل امیدواروں سے درخواستیں مطلوب ہیں اسامی کی کل تعداد 14 اسامی کی تفصیل یوں ہے
नर्स एक असामी, जूनियर स्टाफ नर्स तीन असामियां, पंचकर्मा नर्स एक असामी, वार्ड बॉय तीन असामियां, ओटी असिस्टेंट एक असामी, ईसीजी टेक्नीशियन दो असामियां, जूनियर असिस्टेंट दो असामियां और स्टोर कीपर एक असामी। इस जमीन में ऑफलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 10 फरवरी 2023 है। दरखास्तें इरसाल करने के लिए पता है प्रिंसिपल गवर्नमेंट आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज अखनूर। मुकम्मल तफासील के लिए लॉगिन करें www.gamcjammu.edu.in। विश्व भारती विमेंस कॉलेज रैनावारी श्रीनगर को क्लास 3 और 4 की असामियां पूर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 23। असामी की तफसील यूं है मल्टी टास्किंग स्टाफ 20 असामियां, इलेक्ट्रिशियन एक असामी और सैनिटेशन वर्कर दो असामियां। उम्मीदवार की बालाई उम्र की हद 40 साल मुकर्रर है। इस जमीन में ऑफलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 13 फरवरी 2023 है। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार अपनी दरखास्तें जाती तौर या बजरिया रजिस्टर्ड पोस्ट इस पते पर इरसाल करें प्रिंसिपल विश्व भारती विमेंस कॉलेज रैनावारी श्रीनगर। मुकम्मल तफासील के लिए लॉगिन करें www.vbcsrinagar.com। और अब आखिरी इतला, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स की असामियां पूर करनी मतलूब हैं। असामी की कुल तादाद 168। असामी की तफसील यूं है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स आईटी 50 असामियां, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स लीगल 40 असामियां, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स एक्चुअरियल 30 असामियां, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स राजभाषा 8 असामियां और असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स सीए 40 असामियां। उम्मीदवार की उम्र 21 और 30 साल के दरमियान होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 32,795 62,315 रुपये। ऑनलाइन दरखास्तें वसूल करने की आखिरी तारीख 31 जनवरी 2023 है। मुकम्मल तफासील के लिए लॉगिन करें www.licindia.com। नाज़रीन मोहतरम, आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले इतवार को रोजगार के हवाले से नई जानकारी लेकर आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए मुझे दीजिए विदा और आप देखिए गुड मॉर्निंग जेएंडके का बाकी हिस्सा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएंडके और ये सेगमेंट हम आप तक पहुंचा रहे थे गुड मॉर्निंग रोजगार के नाम से और पेश कर रहे थे सलीम एजाज कबरा। जैसा कि आप जानते हैं कि ये इतवार जो है, हर इतवार जो हम आप तक पहुंचाते हैं खास इतवार ही रहती है क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक गुलकार जरूर तशरीफ फरमा होते हैं। आज भी हमारे साथ प्रोग्राम में गुलकार तशरीफ फरमा है गुलाम नबी शाफसा जो कि फोक सिंगर है और इनका साथ दे रहे हैं आज ढोलक पर मोहम्मद यूनिस भट। वनकस चूंकि अस नश अस तो वे ज्यादा वक्त कह ये सत अठ मिनट आसान क्या करू पेश कस डल सान नाजन तम वात वात मंदिर है शिव गुरुद्वार तुम सुन
جان اس نش وی آخری منٹ بچومت ات مجھ لوکٹ سوال سہ گو یہ ترہ وری گئی نا ست وابست پنہ آئی و مطمئن سوری پوکا سوری روزا ٹھیک یت پہ پوکا سوری امہ علاوہ اس نی بیان اچھا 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 یہ ترو تھی مگر یہ برابر برہ پکن سٹھا سٹھا شکریہ تہ اون یور تشریف یوتہ دور پہ آیو تھی صبح صبح تو تمہ پتہ خوبصورت کلام کرو پیش سان ناظرین تام واتن یہ سین آتوار بنو خوبصورت ام باپت تہد سٹھا شکریہ تو محمد یوسف صاحب تہد سٹھا شکریہ اور ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آج بھی آپ ہمارے ساتھ بنے رہے اور ہمیں امید ہے کہ جس طرح سے روز ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ پروگرام کو ہم بہتر بنائیں یا اتوار جو ہے خوبصورت بنائیں یہ بناؤ رنگ دار یہ بناؤ مزدار اچھے ومے تو آسے ضرور تعریف ہوتمت ازیک پروگرام ازیک پروگرام کت باسو تھی کمنٹ سیکشن مز یوٹیوب ذریعہ ہو تھی پروگرام وچان تک کمنٹ سیکشن مز کرزو ضرور مینشن فی الحال آج ہم رخصت لیتے ہیں اس وعدے کے ساتھ کہ انشاءاللہ کل پھر سے لے کر آئیں گے آپ ہی کا من پسند پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جین کے
آداب ناظرین کشن خبرن ہند بلٹن ہے تہس خدمت مز حاضر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہن کر رات چنئی مز وطاستہ